जिंदगी को इतना मसरूफ कर लो कि दूसरों के ऐब देखने का वक्त ही ना मिले। जिंदगी में दो काम कभी मत करना, झूठे इंसान से मोहब्बत और सच्चे इंसान के साथ टाइम पास। जब आप किसी के लिए अच्छा करते हो ना, तो आपको वापस अच्छा ही मिलता है। देर सवेर हो सकती है, लेकिन मिलता जरूर है। और यही कानूने कुदरत है। जो शख्स तुम्हें धोखा देकर छोड़ जाए, उसके हक में बद्दुआ ना करो, बल्कि दुआ ये करो कि वो दोबारा किसी इंसान को धोखा ना दे पाए। जब एक नौजवान इंसान तौबा करता है तो मशरिक से मगरिब तक के कब्रिस्तानों में से 40 दिनों तक के लिए अजाब उठा लिया जाता है। एक जिंदगी अमल के लिए भी नसीब हो, एक जिंदगी अमल के लिए भी नसीब हो। ये जिंदगी तो नेक इरादों में कट गई। जब आपको किसी से मोहब्बत होने लगे तो सदका दे दिया करें। मोहब्बत होगी तो रहेगी, अगर बला हुई या आफत हुई तो टल जाएगी। सबसे बेहतरीन तोहफा जो मर्द अपनी बीवी को देता है, वो उसका वक्त, उसकी तवज्जो और उसका प्यार है। मुझे सब्र में रखना मौला, कभी गिरने ना देना, ना किसी की नजरों में और ना किसी के कदमों में। हया और वफा जिस औरत में हो, उससे बढ़कर कोई खूबसूरत नहीं। अक्सर बहुत छोटी सी बात भी, अक्सर बहुत छोटी सी बात भी दिल को चीर कर रख देती है। कभी कभी मोहब्बत हमारे पीछे पीछे भागती है, लेकिन हम कदर नहीं करते। ऐसा पता है क्यों होता है? इसलिए कि हमें मोहब्बत अपने मन चाहे इंसान से चाहिए होती है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इस्तिगफार का एहतमाम करेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता बना देगा और हर गम से खलासी और छुटकारा देगा, और ऐसी जगह से रिज़्क अता फरमाएगा जहां से उसे गुमान भी ना होगा। जब कोई आपका दिल दुखाए तो चुप रहना चाहिए, क्योंकि जिन्हें हम जवाब नहीं देते ना, उन्हें वक्त जवाब देता है। लड़की जब कबूल है कहती है, तब दरअसल वो अपना बचपन, अपना घर और कुछ ख्वाबों को खुदा हाफिज कह रही होती है। हम हमेशा ये सोचते हैं कि दूसरों की जिंदगी हमारी जिंदगी से बेहतर है, लेकिन कभी ये नहीं सोचते कि हम भी औरों के लिए दूसरे हैं। मोहब्बत को अल्फाज में नहीं, लहजों में तलाश करो। अल्फाज तो मुनाफिकीन के भी बहुत मीठे होते हैं। बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी का इखलाक बोलता है और किसी की जुबान बोलती है। किसी ने मुझसे पूछा कि तुम्हारा अपना कौन है? एक पल की खामोशी के बाद मेरा जवाब था, जो किसी और के लिए मुझे नजरअंदाज ना करे। झूठ गुनाहों की जड़ है। झूठ बोलने वाला हर गुनाह कर लेता है और किसी गुनाह का इकरार नहीं करता। जो शख्स झूठ से परहेज करे, वो एक ना एक दिन हर गुनाह से परहेज कर लेता है। हर इबादत की कज़ा है, लेकिन इंसान का दिल तोड़ने की कोई कज़ा नहीं। लोग कहते हैं मैं बहुत मगरूर हूँ, किसी से दिल की बात नहीं कहती, पर सच तो ये है कि उनके लिए जो सिर्फ एक बात है, वो मेरे जज्बात हैं। और जज्बात बताए नहीं जाते, बल्कि महसूस किए जाते हैं। जिनके लिए खामोश लब गरूर की अलामत हो, उनके लिए धड़कने धक धक के सिवा कुछ नहीं होती। पुराने लोग समझदार थे, ताल्लुकात संभालते थे। फिर लोग प्रैक्टिकल हो गए, ताल्लुकात से फायदा निकालने लगे। अब लोग प्रोफेशनल हैं, फायदा हो तो ताल्लुक रखते हैं।
اگر لوگ آپ کو اپنی ضرورت کے وقت ہی یاد کرتے ہیں تو برا مت مانیے، کیونکہ چراغ کی یاد تب ہی آتی ہے جب اندھیرا ہوتا ہے۔ اپنا غم دور کرنے کے لیے دوسرے کو تھوڑی سی خوشی دو۔ خوشی دینا بڑی سخاوت ہے۔ جب آپ کے پاس دینے کے لیے کچھ بھی نہ ہو تو ایک ہلکی سی مسکراہٹ کسی کو دے دو، سلامتی کی دعا دے دو، محبت کے چند الفاظ، ایک سچا دلاسا، ایک نیم سہارا، کچھ تو دو۔ تعلقات میں دوسرے سے اپنے جیسے کی توقع مت رکھو، کیونکہ تم کسی کا سیدھا ہاتھ اپنے سیدھے ہاتھ میں پکڑ کر نہیں چل سکتے۔ مردانگی کی بہترین سطح یہ ہے کہ مرد کی وجہ سے عورت کی آنکھ میں آنسو نہ آئے۔ جانے والوں کے لیے لوٹ آنے کا یقین کر بھی لیا جائے تو اس بات کا یقین بھلا کیسے ہو کہ ان کے لوٹ آنے پر وقت اور جذبات کی شدت بھی یہی رہے گی۔ ایسا بھی تو ہوتا ہے نا کہ بعض اوقات جانے والوں کی واپسی سے دل کو خوشی نہیں ملتی۔ اگر ہر روز ہر سال آپ کو یہ لگتا ہے کہ کل آپ کتنے احمق تھے تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آپ احمق تھے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہر دن نکھر رہے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو حق پر ہونے کے باوجود جھگڑا نہیں کرتا، میں اس کے لیے جنت میں اعلیٰ گھر کا ضامن ہوں۔ جب تمہیں خوشیاں ملنے لگیں تو 3 چیزوں کو کبھی نہ بھولنا: اللہ تعالیٰ کو، اس کی مخلوق کو اور اپنی اوقات کو۔ کبھی کبھی ہم خود سے بھی اتنا دور ہو جاتے ہیں کہ چاہتے ہوئے بھی اپنے من میں جھانک نہیں پاتے۔ بیزاری کی ایک کیفیت نہیں، مکمل اذیت ہے۔ زندگی میں سادگی اپناؤ۔ جتنی سادہ تمہاری زندگی ہوگی اتنی پریشانیاں کم ہوں گی۔ ایک اچھا دوست ریاضی کے زیرو جیسا ہوتا ہے، جس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، پر وہ جس کے ساتھ جڑ جائے اس کی قیمت کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ ماں کی گود سے قبر کی دیوار تک زندگی کے ہر پہلو پر نظر ڈال کر دیکھ، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی کام نہیں آتا۔ عظیم کردار کے معنی یہ ہیں کہ جب آپ اللہ تعالیٰ کے طالب بن جائیں تو لوگوں سے ملنے والے دکھ آپ کو متاثر نہ کریں۔ ہم بڑی کوشش اور ہمت کے باوصف ایک دوسرے سے اس طرح نہیں مل سکتے جیسے بے غرض اور بے لوث انداز میں بارش کا ایک قطرہ شیشے پر سے پھسلتا ہوا دوسرے سے جا ملتا ہے اور پھر اس سے جدا ہو جاتا ہے، اور پتہ ہی نہیں چلتا کہ کون کون تھا اور کیا کیا تھا۔ اظہار کے بغیر محبت کی کوئی وقت نہیں، چاہے وہ محبت کسی انسان سے ہو یا پھر اللہ تعالیٰ کی ذات سے۔ انسان سے محبت کی صورت میں زبان سے اظہار کافی ہو سکتا ہے، مگر یقین مانیے جب یہی محبت اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہو تو فقط زبان سے اس کا اظہار کافی نہیں، پھر ثابت کرنا پڑتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کو یقین دلانا پڑتا ہے۔ دنیا میں کوئی بھی شخص بے شمار اور عظیم غلطیوں کے بغیر عظیم کامیابی حاصل نہیں کر سکا۔ بہترین انسان اپنے عمل سے پہچانا جاتا ہے، ورنہ اچھی باتیں تو دیواروں پہ بھی لکھی ہوتی ہیں۔ عقل مند اور بیوقوفوں میں کچھ نہ کچھ عیب ضرور ہوتا ہے، مگر عقل مند اپنے عیب کو خود دیکھتا ہے اور بیوقوفوں کا عیب دنیا دیکھتی ہے۔ جو کام ہم کسی کی محبت میں کرتے ہیں وہی کام کسی کے ڈر کی وجہ سے کریں تو نہ ویسا کام ہوگا نہ ویسی خوشی، اور شاید کام بھی ٹھیک سے نہیں ہوگا۔ اس لیے جو بھی کریں اللہ تعالیٰ کی محبت میں کیجیے، اس کے غضب کے خوف سے نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کے غضب پر بھاری ہے۔ انسان ٹھوکر کھائے بغیر، زخم کھائے بغیر، خود کو جلائے بغیر بات کیوں نہیں مانتا؟
پہلی دفعہ میں ہاں کیوں نہیں کہتا؟ پہلے حکم پر سر کیوں نہیں جھکاتا؟ ہم سب کو آخر منہ کے بل گرنے کا انتظار کیوں ہوتا ہے؟ اور گرنے کے بعد ہی بات کیوں سمجھ میں آتی ہے؟ گزری ہوئی زندگی کو کبھی یاد نہ کر، گزری ہوئی زندگی کو کبھی یاد نہ کر، تقدیر میں جو نہیں لکھا اس کی فریاد نہ کر، جو ہونا ہے وہ ہو کر ہی رہے گا۔ تو کل کی فکر میں آج کی ہنسی برباد نہ کر۔ دوستو، اگر یہ اقوال